زیر زمین پانی کے حصول پر دینے پڑیں گے اب پیسے ٹیوب ویل کے ذریعے استعمال کرنے کا معاملہ ملتان میں بھی پانی نکالنے پر ایک روپے فی لیٹر فیس لاگو کرنے کی تجویز واسا کی جانب سے ورکنگ پیپر کی تیاری شروع کاغذی کارروائی کا دور خاص ممنی طور پر کام کر کے دکھانا ہوگا وزیراعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کی سول سیکرٹریٹ لاہور میں اعلی افسران کو ہدایت جنوبی پنجاب کے پسماندہ علاقوں میں ترقیاتی کاموں میں تاخیر پر اظہار برہمی فلاح عامہ کی سکیموں پر پیش رفت کا تفصیلی جائزہ لیا کوتاہی برتنے پر سخت کارروائی کا آئیڈیا بھی دے ڈالا سرکاری عمارتوں کی تزئین و آرائش میں کرپشن کی عجب داستان افسران اور ٹھیکیداروں کی مبینہ ملی بھگت سے 2500 منصوبوں کے بل پاس کئی منصوبے تاحال نامکمل ٹینڈر نہ بھرنے سے سرکاری خزانے کو کروڑوں روپے کا نقصان جبکہ قانون کے مطابق 1 لاکھ سے زائد کا کام ٹینڈر کے بغیر نہیں کیا جا سکتا وکٹوریا ہسپتال بہاولپور کا اللہ ہی حافظ زندگی بچانے والی ادویات سمیت دیگر ادویات بھی ختم حکومت نے بھی 100% منظور شدہ بجٹ کا صرف 18% فراہم کیا دوسری جانب ڈاکٹر حضرات نے لیٹ آنا معمول بنا لیا دور دراز سے آنے والے مریض انتظار کی اذیت برداشت کرنے پر مجبور تونسہ شریف میں دھند کے باعث خوفناک حادثہ مسافر کو چواہوا ہیڈ میں گرنے سے 8 مسافر جاں بحق ہو گئے جبکہ متعدد زخمی ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان مظہر اقبال اور ڈی پی او عاطف نذیر نے جائے حادثہ کا دورہ کیا ادھر حادثے میں جاں بحق 3 افراد سپرد دیکھا راجن پور میں خوفناک ٹریفک حادثہ مسافر کو چلٹنے سے 4 افراد جان کی بازی ہار گئے وزیراعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کا قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار ادھر برے والا مرضی پورا گلی کے قریب خوفناک حادثہ تیز رفتار ٹریکٹر نے 2 بچوں سمیت ماں کو کچل دیا ڈرائیور موقع سے فرار چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ انوار الحق کی ملتان آمد چیف جسٹس آج ملتان بینچ میں مختلف مقدمات کی سماعت کریں گے جبکہ ہائی کورٹ بار کی جانب سے دی جانے والی اعزازی تقریب میں شرکت بھی کریں گے شہر اولیا میں نیشنل T20 کی بہار پہلے روز کے میچ میں راولپنڈی نے اسلام آباد کو 6 رن سے شکست دے دی دوسرے میچ میں لاہور وائٹس نے 6 وکٹوں سے لاہور بلو کو شکست دے دی آج تیسرا میچ پشاور اور پاٹا کے مابین کھیلا جائے گا جبکہ چوتھے میچ میں ملتان کا ٹاکرا کراچی سے ہوگا جنوبی پنجاب کی فضا پر بادلوں کے بسیرے رم جھم بھر کا برسی تو موسم ہوا سہانا جنوبی پنجاب کے متعدد شہروں میں بارش شہریوں نے سردی سے بارش سے خوب لطف اٹھایا سرد موسم کی پہلی بارش کے ساتھ سردی کی شدت میں اضافہ محکمہ سکول ایجوکیشن کا 24 دسمبر تا 1 جنوری تک چھٹیوں کا اعلان دوسری جانب والدین کا صوبائی وزیر تعلیم سے چھٹیوں کا دورانیہ بڑھانے کا مطالبہ تمام سرکاری سکول سولر پینل پر منتقل کیے جائیں ایڈیشنل چیف سیکرٹری انرجی پنجاب ڈاکٹر پرویز عباس کا دورہ خانیوال مختلف سکول میں سولر پینل کی تنصیب کا جائزہ لیا تنصیب کے لیے کمیٹیاں تشکیل دینے کے احکامات بھی دیے ترقیاتی کاموں میں کوتاہی پر جیل کی ہوا کھانی پڑے گی ڈپٹی کمشنر میاں والی شعیب جدون کا ڈی ایس کیو ہسپتال کا دورہ ہسپتال کی چھتوں سے ٹپکتے پانی پر انجینئرز اور ٹھیکیدار پر اظہار برہمی ایک ہفتے میں چھتیں درست نہ کرنے پر مقدمہ درج کر کے جیل بھجوانے کا حکم ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان جمیل احمد جمیل کی زیر صدارت جائزہ اجلاس ترقیاتی کاموں کو بر وقت مکمل کرنے کی ہدایت تاخیر کرنے والے ٹھیکیداروں کو بلیک لسٹ کرنے کے احکامات سردیوں کی آمد کے ساتھ ہی گیس کی قیمتوں میں اضافہ ملتان عزیز ہوٹل چوک میں پاسبان رکشہ یونین کا احتجاج گیس کی قیمت میں کمی نہ کرنے پر شہر کو جام کرنے کا بھی اعلان کر دیا وزیراعلی پنجاب سردار عثمان بزدار نے جہانیہ میں ماں اور بیٹی کے قتل کے واقعے کا نوٹس لے لیا آئی جی پنجاب کو ملزمان کی فوری گرفتاری کا حکم دے دیا آر پی او ملتان محمد وسیم اور ڈی پی او خانیوال محمد مسعود کا جائے وقوع کا دورہ جہانیہ
جامعہ میں ماں بیٹی قتل کا افسوسناک واقعہ، سیشن ججز جاوید الحسن چشتی، جلیل احمد، سول جج ندیم اسکر ندیم اور عثمان محمود کی جہانی آمد، کچہری میں انتظامات اور سیکیورٹی کا جائزہ لیا۔ آیوڈین ملے نمک کی فروخت کو یقینی بنایا جائے، ڈی سی میاوالی کی تعلیمی اداروں میں آیوڈین بارے آگاہی پروگرام مرتب کرنے کی ہدایت، متعلقہ افسران کو بریف بھی کیا۔ ڈپٹی کمشنر بہاولپور شوزت سعید کا رنگ روڈ کا دورہ، ترقیاتی کام کو بروقت مکمل کرنے کی ہدایت، متعلقہ افسران نے شوزت سعید کو پروجیکٹ بارے بریفنگ دی۔ بجلی چور کسی رعایت کے مستحق نہیں، ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او بہاول نگر کی میپکو افسران سے میٹنگ، میپکو اور پولیس کے مابین روابط بہتر بنانے کی ہدایت، شکایات سیلز اور محکمانہ کارکردگی کا جائزہ بھی لیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو ڈاکٹر رضوان قدیر کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ پرائز کنٹرول کمیٹی کا اجلاس، اشیاء خوردونوش کے نئے ریٹس مقرر کرنے کی سفارش کی گئی، ڈاکٹر رضوان کی گرا فروشوں کے خلاف سخت کارروائی کرنے کی ہدایت۔ پولیس لائن رحیم یار خان نے ایلیٹ فورس ٹرافک اور لیڈی پولیس کی پریڈ، ڈی پی او عمر سلامت کو پولیس دستوں نے سلامی پیش کی۔ خانیوال میں نیکٹا کے زیر اہتمام فیشن اینڈ ڈیزائن کے ڈویژنل مقابلے، صنعتگار خانیوال کی طالبہ نے پہلی پوزیشن حاصل کی، طالبہ کا کہنا ہے کہ معذور بے روزگار باپ کا سہارا بننے کے جذبے سے محنت کی تو اللہ تعالیٰ نے کامیابی سے نوازا۔ نیشنل ایمرجنسی ریسپانس مقابلے ریسکیو لیا کی پہلی پوزیشن، ڈپٹی کمشنر بابر بشیر کی فاتح ٹیم کے اعزاز میں تقریب، معاون خصوصی وزیر اعلی پنجاب سید رفاقت علی گیلانی کی خصوصی شرکت۔ اور عرض پاک پر جان نچھاور کرنے والے سیکنڈ لیفٹیننٹ عبد المعید کی پہلی برسی، بورے والا سے تعلق رکھنے والے 21 سالہ سیکنڈ لیفٹیننٹ عبد المعید نے شمالی وزیرستان میں 11 دسمبر 2017 کو جامع شہادت نوٹ کیا۔